खलीफा अव्वल बिला फसल हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का यौम विसाल है। दुनिया के अंदर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हर मामले में कायद और लीडर होते हैं, जिनका दर्जा हमेशा इमामत का रहता है, जो लोग दुनिया के अंदर हमेशा मुक़्तदा और पेशवा की हैसियत से जाने और पहचाने जाते हैं। और दो किस्म की दुनिया के अंदर क़यादतें होती हैं। एक क़यादत होती है सियासी, इनकलाबी, मिली, कौमी। एक क़यादत होती है रूहानी, एक क़यादत होती है फ़िक्री, एक क़यादत होती है इस तरह की कि बंदा कुछ कर जाए और लोग उसके पीछे पीछे चलें तो उनकी ना तरबियत होती रहे, वो यकीन कामिल की दौलत बांटता रहे, उसको देखने वाले, पढ़ने वाले, सुनने वाले जब भी उसके करीब जाएं उनके अंदर को ज़ौक़ की बेदार हो, जब भी उसको सुने, उसको देखें तो उनकी तबीयत में कोई नया निखार ही पैदा हो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की क़यादत का अजीब रंग है कि अगर मिली, कौमी, आलमी क़यादत वाले उनके पीछे चलेंगे तो उन्हें भी बड़ी खैरात मिलेगी। वो दलेर लीडर, वो दलेर रहनुमा कि जिन्होंने मुनकरीन ज़कात के मामले में और अक़ीदा ख़त्म नबुव्वत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए यहाँ तक ऐलान कर दिया कि भाई ये काम मैं ज़रूर करूँगा, चाहे मैं मदीना शरीफ में अकेला रह जाऊँ मदीना मुनव्वरा में, और जंगल के दरिंदे आके मेरी बोटियाँ नोच के ले जाएं, तो फिर भी क़यादत चूँकि मेरे ज़िम्मे है तो मैं सब कुछ कुर्बान करके भी दीन मतीन का तहफ़्फ़ुज़ करूँगा। ये है उनकी वो क़यादत जिसके पीछे फिर लोग चले। लेकिन एक तो ये तारीख़ है कि एक मज़बूत आसाब वाले कायद, और एक तारीख़ ये है बड़े बड़े लोगों को दुनिया में वफ़ादार कहा गया, बड़े बड़े लोगों को आशिक कहा गया, बड़े बड़े लोगों को कहा गया कि ये फ़ना है अपने महबूब की मोहब्बत में, बड़े बड़े लोगों को कहा गया कि इनसे बढ़ के अदब वाला कोई नहीं। लेकिन तारीख़ लिखने वाले और कौमों के हालात कलम बंद करने वाले और लोगों को अदब का, इश्क का, वफ़ा का पैगाम देने वाले जब भी कलम उठाते हैं ना और वफ़ा की वो हद तक जाने लगते हैं तो उन्हें सबसे पहले जो नाम नज़र आता है वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का है। वफ़ा भी ख़त्म है, अदब भी ख़त्म है, इश्क भी ख़त्म है। कोई दुनिया की तारीख़ जिसमें अदब लिखा जाएगा वो मोहताज रहेगी कि उसे खैरात सिर्फ़ हज़रत सिद्दीक़ अकबर के दरवाज़े से मिलेगी। वफ़ादारी हो, अदब हो, इश्क हो, जानिसारी हो। ये लोग बड़ा कुछ देख दाग के चलते हैं, लेकिन इकबाल जैसे लोग कहने लगे जिस बंदे ने ख़त्म कर दी है ना बात, ख़त्म बस कर दी कि इससे आगे हमारी कायनात ख़त्म हो जाती है, बस वो जनाब सिद्दीक़ अकबर की ज़ात है। उन्होंने लोगों को बताया कि हमारी दुनिया शुरू भी मदीने वाले महबूब के कदमों से होती है और ख़त्म भी मदीने वाले महबूब के कदमों में। सिद्दीक़ के लिए है खुदा का रसूल और बस, ख़त्म हो गई बात। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़िंदगी को पढ़ना, उनके अहवाल को जानना, अदब वाले लोगों के लिए, इश्क वाले लोगों के लिए, इत्तिबा वाले लोगों के लिए, सैयद आलम मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम चलने वाले लोगों के लिए बड़ा ही ज़रूरी है। वो जितनी देर तक हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को पढ़ेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, उतनी देर तक पता नहीं चलेगा कि हुज़ूर का अदब कैसे करना है, हुज़ूर की इत्तिबा कैसे करनी और महबूब से मोहब्बत कैसे करनी। ये ज़रूरी काम है। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, सूरह लुक़मान के अंदर फरमाया वत्तबि सबील मन अनाबा इलैया, फरमाया कि उसके रास्ते पे चलो, उसकी राह पे चलो जो मेरी तरफ रुजू लाया है, जिसने मेरी तरफ रुजू किया उसके पीछे चलो। अल्लामा सैयद महमूद आलूसी रहमतुल्लाह अलैह साहिब तफसीर रूहुल मानी फरमाते हैं कि ये आयत तब नाजिल हुई थी जब जनाब सिद्दीक़ अकबर ने कलमा पढ़ा था। आदमी जिस लेवल का होता है उसकी दोस्तियाँ भी उसी तरह की होती हैं, और जब कोई बड़ा आदमी किसी दीनी, इस्लामी, रूहानी ज़िंदगी को अपनाता है तो उसके पीछे चलने वाले भी वो ज़िंदगी अपना लेते हैं। इसीलिए कहा गया कि लोग अपने सरदारों के मज़हब पे होते हैं।
حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ پڑھا تو صاحب تفسیر روح المعانی ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ بڑے گہرے دوست تھے حضرت ابو بکر صدیق کے، جو تاجر تھے نا بڑے بڑے مکے کے، چونکہ جناب صدیق اکبر بھی تاجر تھے، جو تاجر سارے دوست تھے حضرت صدیق اکبر کے۔ کون کون؟ حضرت سیدنا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ سارے لوگ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوست تھے۔ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ سارے لوگ تاجر تھے۔ تو جب پتہ چلا نا کہ ایک بڑے تاجر نے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ پڑھ لیا ہے، تو یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی، ہر آدمی تک بات پہنچ گئی، ہر شخص نے اس بات کو سن لیا۔ اب وہ سارے لوگ تصدیق کرنے کے لیے کہ یار بڑا سیانہ بندہ ہے، بڑا سمجھدار آدمی ہے، تاجروں میں اس کا بڑا نام ہے، کاروباری لوگ اسے بڑے قریب سے جانتے ہیں، تو وہ تصدیق کرنے کے لیے سارے لوگ جناب صدیق اکبر کے پاس آئے۔ حضرت صدیق اکبر سے تصدیق اس طرح کی سنی، اس طرح کی تصدیق سنی، اس طرح کی تصدیق سنی کہ پھر سارے ہی مدینے والے محبوب کا کلمہ پڑھ گئے، حضور کا کلمہ پڑھ گئے، بس تصدیق کرنے آئے، تصدیق کرنے آئے حضور سے۔ اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ تیریاں ویکھ کے اداواں تے میں مرید ہی ہو گئی۔ پھر وہ سارے حضور سید عالم آئے تھے تصدیق کرنے، سودا لینے کے لیے بازار گئے ہم، پر ہاتھ اس کے بکے جس کے خریدار گئے ہم۔ تو وہ نا حضور کی غلامی میں آ گئے۔ تو سمجھ لیں اس بات کو اور اس پر غور کر لیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے اس غلام کا یہ حال ہے کہ یہ کلمہ پڑھیں تو مکے کے بڑے بڑے تاجروں میں انقلاب برپا کر دیں۔ اتنا اثر ہوا باقی لوگوں پہ کہ وہ تصدیق کرنے آئے تھے، تصدیق کرنے، اور ایسی تصدیق انہوں نے کی، ایسی تصدیق کی کہ پھر ساری زندگی مدینے والے محبوب کے گن گا کے گزار دی، ساری زندگی حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی مقدس زندگی کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں وقت گزارا۔ آپ مختلف مقامات پر قرآن مجید کو دیکھیں گے تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مختلف شانیں آپ کو قرآن حکیم میں نظر آئیں گی۔ اللہ کریم نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا سورہ بقرہ میں کہ الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیہ، فرمایا کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، اعلانیہ بھی اور چھپا کر بھی۔ اور وہ کس طرح خرچ کرتے ہیں؟ رات کو بھی خرچ کرتے ہیں اور دن کو بھی خرچ کرتے ہیں، اعلانیہ بھی، چھپا کے بھی، دن کو بھی، رات کو بھی۔ تو یا اللہ ملے گا کیا؟ فرمایا فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ، ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، وہ اللہ کے پاس ہے اور راز ہے، ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، ان پر نہ کوئی خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو رات کو بھی خرچ کرتے ہیں، دن کو بھی خرچ کرتے ہیں، اعلانیہ بھی خرچ کرتے ہیں، چھپا کے بھی خرچ کرتے ہیں۔ تفسیر روح المعانی ہی کو آپ دیکھ لیں تو علامہ سید محمود آلوسی اندلسی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت صدیق اکبر کا ایک دفعہ خرچ تو ہمیشہ کرتے رہتے تھے، ایک دفعہ ارادہ بن گیا، اس آیت کے شان نزول میں لکھتے ہیں ایک دفعہ ارادہ بن گیا کہ میں نے 40,000 دینار خرچ کرنے اللہ کی بارگاہ، اور کرنے اس طرح ہے کہ دن کو بھی خرچ کرنے، اور اگر کوئی آدمی رات کو لینا چاہے تو اسے یہ نہ محسوس ہو کہ یہ تو صرف اجالے میں دینے والے ہیں، اگر کوئی رات کی تنہائی میں لینے آئے گا تو اسے بھی دیں گے، خرچ کریں گے اللہ کے راستے میں۔ اور 10,000 دینار، 40,000 کل دینے تھے، 10 خرچ کیے دن کو، 10 خرچ کیے رات کو، 10 اس وقت خرچ کیے جب ساری دنیا اعلان ہوتا ہے نا چندے کا تو سارے دے رہے ہوتے ہیں، 10 اس وقت خرچ کر دیا 10,000 دینار، اور پھر 10 چھپا کے خرچ کیا، 10 چھپا کے بھی خرچ کیا، یعنی اس وقت بیچ مجمع کے بھی دینا بعضوں کا بہتر ہوتا ہے کہ دوسروں کو بھی رغبت ہوتی ہے، کیونکہ ایک بندہ اگر کہیں خرچ کرتا ہے تو پھر دوسرے بھی دیکھ کے خرچ کرتے ہیں۔ تو جب سب دے رہے تھے تب بھی دیا، اور جب کوئی نہیں دے رہا تھا تو تب بھی دیا، اور دن کو بھی دیا اور رات کو بھی دیا، تو رب کریم نے پھر اس کا ذکر قرآن مجید میں فرما دیا۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیات مبارکہ کو آپ پڑھیں، اس پر آپ غور کریں، تو ایک مقام نہیں درجنوں مقامات آپ کو ایسے ملیں گے۔
اسی طرح امام فخرالدین رازی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر کبیر میں فرماتے ہیں کہ یہ جو آیت ہے نا، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، پھر وہ اس پر قائم ہو گئے تو ان پر فرشتے اترتے ہیں، اور فرشتے کیا کہتے ہیں؟ اللہ تخافوا ولا تحزنوا، خبردار خوف نہ کرو، غم نہ کھاؤ، وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ، اور خوش ہو جاؤ اس جنت پر، تمہیں خوشخبری دینے آئے ہیں اس جنت کی جس کا رب نے تمہارے ساتھ وعدہ کیا ہے۔ تو امام راضی کہتے ہیں یہ جو کہا نا کہ وہ لوگ جنہوں نے کہا اللہ ہمارا رب ہے، پھر وہ ڈٹ گئے، پھر ان پر فرشتے اترے اور فرشتے خوشخبری دینے کے لیے اترے، فرمایا یہ بھی حضرت ابوبکر صدیق کی شان میں نازل ہوئی ہے۔ اس لیے کہ حضرت صدیق اکبر نے اس وقت کلمہ پڑھا تھا جب کوئی اور کلمہ نہیں پڑھتا تھا، پہلے مسلمان حضرت صدیق اکبر آزاد مردوں میں سے پہلے مسلمان، آپ نے کلمہ پڑھا، رش دیکھ کے تو بھائی عام جگہ پہ بھی بڑے لوگ آ جاتے ہیں، لیکن تنہائیوں میں، ابتدا میں، بالکل شروع میں جس ہستی نے صرف جلوہ والضحیٰ دیکھا، آج لوگ بڑے جمہوریت پسند ہیں کہ ساری دنیا جدھر جائے گی ہم نے ادھر جانا ہے، جدھر رش زیادہ ہوگا اس وقت ہم چلیں گے، لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت کلمہ پڑھا جب اسلام پر تنہائیاں تھیں، غربتوں کا دور تھا۔ انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ ساری دنیا کدھر ہے، انہوں نے یہ دیکھا کہ میرے محبوب کی رضا کدھر ہے، اور پھر اس پر انہوں نے تکلیفیں برداشت کیں، تکلیفیں پلیٹ میں رکھ کے نہیں غلامی مل جایا کرتی، تکلیفیں برداشت کی، مار بھی کھائی، مال بھی دیا، تکلیف بھی سہی، تانے بھی سہے، باتیں بھی سنی، قبیلے کے اندر سے بھی مخالفت ہوئی، باہر سے بھی مخالفت ہوئی، وہ ڈٹے رہے۔ تو رب فرماتے جب یہ ڈٹ گئے نا تو پھر میں نے بھی ان کی مدد کے لیے فرشتے نازل کر دیے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں کوئی لاوارث نہیں چھوڑا، پھر ان کی مدد اللہ نے اپنے فضل سے فرمائی۔ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مقدس حیات مبارکہ، اس پر بے شمار فضائل میں آپ کو احادیث ملیں گی، بے شمار آپ کو آیات بینات ملیں گی۔ سمجھنے کی چیز یہ ہے کہ ان کی زندگی کو دیکھا جائے، پڑھا جائے۔ میں نے بڑا غور کیا ہے، جتنا کو میرا محدود سا مطالعہ ہے، جتنا کو میں فہم اور علم رکھتا ہوں، میں نے بڑا غور کیا ہے اور بڑی باریکی سے کیا ہے، اور ان کی زندگی کے شب و روز کو بار بار پڑھا ہے، اور وہ جتنے پیچ و تاب ہیں ہجرت سے لے کر بدر تک اور بدر سے لے کر فتح مکہ تک، ہر میدان، ہر جگہ، ہر کوچہ، ہر نگر، تو ایک ہی بات سمجھ میں آئی ہے کہ جس طرح پروانہ چراغ کے گرد گھوم کے زندگی گزار دیتا ہے، گھوم کے زندگی گزار دیتا ہے، روشنی جہاں نظر آتی ہے تو پروانہ ساتھ ہی نظر آتا ہے، کہیں اور دکھائی دیتا ہی نہیں۔ اسی طرح میرے پیارے حبیب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نبوت کی روشنی کے گرد جو پروانہ دیوانہ وار ہمیں نظر آتے ہیں، ان کا نام حضرت ابوبکر صدیق ہے۔ حضور کی رضا کو پا لینا، حضور کیا چاہتے ہیں اس چاہت کے مطابق کوشش کرنا۔ جس نے میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ عداوت رکھی، اس کے ساتھ عداوت رکھنا، اسے اپنا دشمن جاننا۔ جس کے ساتھ میرے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی غلامی کا رشتہ ہو گیا، جو حضور کا وفادار ہو گیا، اس کے ساتھ دست شفقت پھیرنا، اس سے پیار کرنا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ میری امت پر سب سے زیادہ نرمی کرنے والے ابوبکر صدیق ہیں۔ اس کے ساتھ محبت کرنا، اس کے ساتھ پیار کرنا، اپنی ظاہری زندگی کو، اپنے وجود کو، اپنی خواہشات کو، اپنی اولاد کو، اپنے تعلق کو، سب کو پیچھے رکھ کے سب سے آگے اپنے محبوب کی ذات کو رکھنا۔ یہ کمال صرف حضرت صدیق اکبر ہی کو حاصل ہے۔ لوگ عمل کرتے ہیں پر مزیدار نہیں کرتے، چل پڑتے ہیں پر پورا نہیں چلتے، رشتہ بناتے ہیں پر سوچتے ہیں کہ اتنا ہی کافی ہے، اتنی زیادہ وفا اور اتنی زیادہ پیچھے چلنے کی کیا ضرورت ہے۔ لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جو رشتے بنائے،
फिर वो रिश्ते निभाए, फिर उन्होंने हुजूर की उस ग़ुलामी को निभा के दिखाया। कलमा पढ़ा। हमारे एक बुज़ुर्ग फरमाया करते थे, अबू बकर ने दोस्ती लगाई थी मक्के में और जवान कराई बदर व उहद खंदक में, और फरमाते हैं साथ निभाई है कब्र में भी। पानी भरना सुहेलियां ते रंगा रंग घड़े, ओ भाई असी ते भरिया उस दा जानिए जिस दा तोड़ चढ़े। और बड़ी एहतियात के साथ, बड़ी एहतियात के साथ, बड़ी एहतियात के साथ। अगर उन्होंने कभी मशवरा भी दिया ना, एक जंग के मौके पे हुजूर ने मशवरा मांगा तो अर्ज़ की हुजूर आप जैसे हुक्म करेंगे हम वैसे ही हाज़िर हैं। अगर कभी मशवरा मांगा भी तो उन्होंने बड़ा मोहतात हो के बड़ी एहतियात से, कोई ज़्यादा राय नहीं, इसलिए कि जिससे पर एतमाद ज़्यादा होता है उसकी ज़िम्मेदारी भी ज़्यादा होती, जिससे मोहब्बत ज़्यादा की जाती है उसकी ड्यूटी भी ज़्यादा होती। सब सैयां रल पानी नू चलियां, कोई कोई मुड़ सी भर के, तो जिन्हां ने भर के सिर ते चाया वो कदम रखन डर डर के। उन्हें पता था मुझ पर एतमाद ज़्यादा है, तो उनकी जिम्मेदारियाँ, उसका उन्हें एहसास, वो हर जगह। यार बात को समझो ना, अगर मदीने में कुछ जनाजा है तो अबू बकर सिद्दीक उसमें भी पहले नज़र आते हैं। अगर मरीज़ की इयादत करनी है तो सिद्दीक अकबर उसमें भी पहले नज़र आते हैं। अगर किसी जगह किसी गरीब की, मिस्कीन की खिदमत करनी है तो सिद्दीक अकबर वहाँ भी पहले नज़र आते हैं। और मेरे मदीने वाले महबूब नमाज पढ़ाने के लिए खड़े होते हैं तो साफ में भी पहले नज़र आते हैं। उन्हें पता था कि जिन्होंने भर के सिर ते चाया और कदम रखन डर डर के, बड़ी ड्यूटी की, बड़ी ड्यूटी, आखिर दिन तक ड्यूटी की और खोल के की। और हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के विसाल ज़ाहिरी के बाद भी हुजूर के दीन से, हुजूर की औलाद से, हुजूर के सहाबा से, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मिशन से उन्होंने वफादारी वाली ड्यूटी की। और अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु को जब नूर वाले कफन में लोग तदफीन के लिए उठा रहे थे और जब उनकी उस वसीयत पर अमल किया जा रहा था कि मुझे ना फ़ौरन ना मेरी कब्र खोदना हुजूर के साथ, पहले पूछ लेना, पहले गवाही ले लेना, पहले ओ लै सजना असां तोड़ नहीं पाई, असां जान दिती राह तेरे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला उन्होंने अपनी ज़िंदगी वफ़ादारी वाली गुजारी। दुआ करें हमने भी जहाँ लगाई है ना हमारी निभ जाए, हमारा ना किसी जगह कोई ऐसा मामला ना बन जाए, हम ना निभाने के काबिल हो जाएं, कुछ ऐसा ना हो जाए कि जिसमें मामला तकलीफ़ वाला हो, हम न तय कर जाएं। बड़ी बड़ी आंधियाँ आती हैं, बड़े बड़े तूफ़ान उठते हैं, बड़े बड़े धूप छाँव के मामलात होते हैं। दुआ करो कि जहाँ जहाँ हम पर एतमाद किया जाता है, प्यार किया जाता है, हम उसे निभा सकें। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस ग़ुलाम ने ड्यूटी इस तरतीब से दी कि मिशकात में हदीस है, ज़रा अंदाज़ देखिएगा इस रवायत का, उनकी नेकियां किस तरह गिनी जाएं। यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु की अज़मत शुरू कहाँ से की जाए, उस अज़मत के लिए उन्वान कहाँ बांधा जाए, उनकी ज़िंदगी का कौन सा पहलू है जिसका तज़किरा छेड़ा जाए और उनकी वफ़ा का ज़िक्र किया जाए, उनकी इत्तिबा का ज़िक्र किया जाए, उनकी ग़ुलामी का ज़िक्र किया जाए, उनके फ़ना फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होने का ज़िक्र किया जाए, कहाँ से बात शुरू की जाए। मैं ना तफसीर रूहुल बयान देख रहा था, यानी कुछ बातें ऐसी हैं कि ये मौका नहीं था यार, यहाँ ये वाली बातें तो नहीं ना होती। यानी अम्मा जब लाड से पुत्र से बात करती है तो रूटीन में करती है ना, घर में बैठे, कितना प्यारा है मेरा बेटा, मेरा पुत्र बड़ा बीबा है, वो घर में लाड से बात करती है। जब वो सफ़र पे इंसान जा रहा हो या कोई एमरजेंसी हालात हो तो उस मौके पर लाड की बातें नहीं होती, उस मौके पर बड़ी मीठी, बड़ी शुस्ता, बड़ी अलग थलग बातें नहीं होती। अल्लामा इस्माइल हक़ी रहमतुल्लाह अलैह तफसीर रूहुल बयान के अंदर फरमाते हैं कि जंग बदर के अंदर ना हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु के साहिबजादे, वो पहले भी आपने सुना हुआ है, बड़ी मारूफ बात है कि वो काफिरों की तरफ से आए थे लड़ने के लिए, अभी कलमा नहीं पढ़ते थे, बाद में अल्लाह ने तौफीक दी, वो भी मुसलमान हो गए। वो काफिरों की तरफ से जब आए उन्होंने ललकारा उन्होंने, तो हज़रत सिद्दीक अकबर ने ना जल्दी से तलवार उठाई और उठने लगे, कहा या रसूलल्लाह मुझे इजाज़त दे, मैं इसकी गर्दन काट के लाऊं।
تو حضور نے فرمایا ابو بکر آپ بیٹھ جائیے. حضور وہ للکار رہے ہیں. جس طرح والد کو غصہ زیادہ نہیں ہوتا بچے کی کسی غلطی پر, تو کہا حضور میں نے جانا ہے, ابھی اس کی گردن کاٹ کے لاتا ہوں. فرمایا ابو بکر بیٹھ جائیے. حضرت صدیق اکبر کی طبیعت کے اندر جب حضور نے وہ جلال دیکھا اور خیال دیکھا کہ اب تو یہ جانا ہی چاہ رہے ہیں, تو حضور نے پھر کیا انداز اختیار کیا. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ابو بکر بیٹھ جا, تیری ابھی بڑی ضرورت ہے. فرمایا تیری وجہ سے ابھی ہم نے بڑے نفع اٹھانے. اور پھر حضور نے فرمایا ابو بکر جس طرح میرے لیے میری آنکھیں اور میرے کان ہیں نا, جس طرح میرے لیے میری آنکھیں اور میرے کان ہیں, اسی طرح ابو بکر تو بھی میرے لیے یہی حیثیت رکھتا ہے. جس طرح بندہ آنکھوں سے دیکھتا ہے کانوں سے سنتا ہے, اللہ کرے آپ کو سمجھ آئے, آنکھوں سے دیکھتا ہے اور کانوں سے سنتا ہے. فرمایا ابو بکر تو میرے لیے اسی طرح ہی ہے, گویا میں تیری صورت میں ہی تو دنیا کو دیکھتا ہوں. تو عشق میں, پیار میں, وارفتگی میں جو اللہ تعالیٰ نے اعزاز انہیں عطا فرمایا, وہ ہمیں سکھا گئے کہ حضور کی محبت میں جینا کیسا ہے, اس محبت کو نبھانا کیسے ہے, اور اس کے اندر تا دم آخری کس طرح کر کے وقت گزارنا ہے. بس شرط یہ ہے کہ سیکھیں, ان سے سیکھیں. جنہوں نے آج تک فیصلہ نہیں نہ کیا کہ وہ کیا ہیں, وہ دیندار ہیں کہ دنیا دار ہیں, وہ شہری تو ہو کے جینا چاہتے ہیں کہ دیہات کے کلچر میں بسنا چاہتے ہیں, وہ طریقت کے راہ کے مسافر ہیں کہ وہ کوئی سیاست. جنہوں نے آج تک فیصلہ نہیں نہ کیا, تو جو فیصلہ نہیں کر سکے وہ نتیجہ کب حاصل کریں گے. ہم فیصلہ نہیں کر پاتے ساری زندگی, ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا دراصل ہم کیا ہیں. بس زندگی میں جن لوگوں نے فیصلہ کر لیا ہوا ہے نا کہ ہم کیا ہیں, ہم درویش ہیں, فقیر ہیں, صوفی ہیں, ہم دنیا دار ہیں, ہم مال و دولت والے ہیں, ہم سخی ہیں, ہم متقی پرہیزگار ہیں, عبادت کیا ہیں, ہم جنہوں نے فیصلہ کر لیا ہے نا, پھر ان کا سفر بھی شروع ہو گیا. ان کا سفر بھی شروع ہو گیا. جب سفر شروع ہو جائے تو پھر کبھی نہ کبھی منزل بھی آ ہی جایا کرتی ہے. لیکن جنہوں نے ابھی تک فیصلہ ہی نہیں کیا تو وہ کس طرح کر کے منزل تک پہنچیں گے. دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طریقوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں ان کے رستوں کا مسافر بنائے, ان کی وفاداری, ان کا عشق, ان کی غلامی کے اللہ ہمیں خیرات عطا فرمائے. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.